اگر انسان کا عقیدہ درست نہ ہو تو دین کے نام پر کیے جانے والے اعمال اور اقوال سب باطل ہو جاتے ہیں۔ تو سب سے پہلے انسان کو عمل سے پہلے اپنا عقیدہ درست کرنا چاہیے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مکی زندگی کے 13 سال عقیدے کی اصلاح کی طرف توجہ فرمائی اور اسی کی طرف دعوت دی۔ پھر ہم دیکھتے ہیں کہ جعفر بن ابی طالب رضی اللہ عنہ نے جب حبشہ کے بادشاہ سے گفتگو کی تو سب سے پہلے عقیدے ہی کی بات کی تھی کہ ہم جاہل تھے، بتوں کو پوجتے تھے، مردار کھاتے تھے، بے حیائی کے کام کرتے تھے، رشتہ داریاں توڑتے تھے، پڑوسیوں سے برا سلوک کرتے تھے، اور اس کے علاوہ بھی بہت سی خرابیوں کا ذکر کیا۔ تو انہوں نے ہمیں، یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اللہ کو ایک ماننے، اس کی عبادت کرنے، اور اس کے علاوہ پتھروں اور بتوں جنہیں ہمارے آبا و اجداد پوجا کرتے تھے ان کی عبادت چھوڑنے کی دعوت دی۔ تو انہوں نے سب سے پہلے کیا بتایا کہ ان کی دعوت یا ان کا پیغام یا ان کا میسج کیا ہے، بنیاد کیا ہے۔ تو جب عقائد درست ہو گئے تو معاشرے کی اصلاح ہو گئی، فرد کی بھی اصلاح ہو گئی، اور جب فرد کی اصلاح ہو گئی تو معاشرے کی اصلاح ہو گئی، اور ان سب کو آپس میں بھائی بھائی بنا دیا، اور جن کا عقیدہ فرق ہوا وہ اپنے ہوتے ہوئے بھی پرائے ہو گئے۔ اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے بھی ابتدا میں جو آیات نازل کی قرآن مجید میں مکی دور میں، ان میں زیادہ فوکس کس پہ تھا؟ شرک کی تردید پر، اور ایمانیات میں سے خاص طور پر توحید اور رسالت اور آخرت پر۔ آج بھی آپ دیکھیں کہ جو لوگ کسی عقیدے کے بغیر زندگی بسر کر رہے ہیں وہ صرف حیوانوں والی زندگی بسر کرتے ہیں، اور ان کی زندگی کا مقصد صرف کھانا پینا، عیش و عشرت، اور یہ چیزیں رہ جاتی ہیں، یعنی ان کے کوئی گہرے اصول نہیں ہوتے زندگی گزارنے کے۔ آج بھی اگر ہم انسانیت کی اصلاح کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے سب سے پہلے عقیدہ ہی درست کرنے کی ضرورت ہوتی ہے۔